अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप तमाम दोस्त ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे और अपने अपने हिस्से के काम बखूबी सरअंजाम दे रहे होंगे। वीडियोस का बाकायदा आगाज और बिला नागा आगाज करने की कोशिश करते हैं और कोशिश करते हैं कि वक्फे के बाद पहली वीडियो पाकिस्तान के हकीकी मसले पर कुछ गुफ्तगू करके की जाए। इसके बाद स्ट्रेटेजिक मामलात पर अहम वीडियोस शेयर करूंगा। तो दोस्तों, पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला, सबसे अहम मसला ना तो गुर्बत है, ना महंगाई है, ना ही करप्शन है, ना ही अपोजिशन और ना ही हुकूमत की मुबैना नाअहली, बल्कि सबसे अहम मसला तालीम है, जिस पर अल्हम्दुलिल्लाह कोई तवज्जो नहीं दी जाती। और मुझे महसूस हो रहा है कि आप नहीं बल्कि ये चश्मे वाले भाई आपसे मुखातिब हूं कि दूसरी वीडियो पर जाने से पहले अपने 24 घंटों के 1440 मिनट में से अपने कीमती 10 मिनट निकाल कर ये वीडियो देख लें। पाकिस्तान के मुस्तकबिल का सवाल है। एक कहानी सुनाता हूं, फिर फैसला कीजिएगा कि हम क्या कर रहे हैं और कहां जा रहे हैं। साल 2011 अप्रैल का महीना और बरतानिया के शहर लंदन के एक छोटे से घर में एक 15 साल बच्चा अपने हिस्ट्री के एग्जाम के लिए नोट्स की तैयारी कर रहा है। वक्त कम और मुकाबला सख्त वाला मामला है और गूगल बाबा हर सर्च पर हजारों मज़ामीन निकाल कर बच्चे के सामने रख देता कि आपकी दी गई सर्च टर्म से मुतालिक 20 लाख नताइज आपके पेश खिदमत हैं। तभी बच्चे को ख्याल आता है कि क्यों ना ऐसी कोई जादू की छड़ी हो जो हर मजमून को इख्तिसार के साथ 5 लाइनों में बयान कर दे और फिर अगर वो मजमून मुफीद लगे तो उसे पूरा पढ़ा जाए। बच्चा कोडिंग जानता था तो वो अपनी आसानी के लिए एक मोबाइल एप्लीकेशन बनाता है और नाम देता है ट्रिमिट। बच्चा इसकी मदद से अपने इम्तिहान की तैयारी करता है और इम्तिहान में कामयाब होने के बाद इसे जुलाई 2011 में एप्पल ऐप स्टोर पर अपलोड करता है और एक हफ्ते में इसकी एप्लीकेशन को 5 लाख से ज्यादा लोग डाउनलोड करते हैं। बाद में इसका नाम तब्दील करके समली रखा जाता है और ये अपने वक्त की कामयाब एप्लीकेशन बन जाती है। यहाँ तक कि याहू जैसी बड़ी कंपनी जो 2013 में ना सिर्फ इस बच्चे से $30 मिलियन यानी 3 करोड़ डॉलर में ये एप्लीकेशन खरीदने का मुआहिदा करती है, बल्कि इसे अपने यहाँ मुलाजमत भी पेश करती है। और जब ये बच्चा $30 मिलियन का मुआहिदा कर रहा था तब इसकी उम्र सिर्फ 17 साल होती है और इसकी समली एप्लीकेशन याहू न्यूज डाइजेस्ट बन जाती है। कहानी खत्म। अब वापस पाकिस्तान आ जाएं तो बात हो रही थी अल्हम्दुलिल्लाह हमने तालीम का शोबा पसे पुश्त डालकर प्रोडक्शन का शोबा संभाला हुआ है और दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की कर रहे हैं। बिलखुसूस हालिया दिनों में तमाम ही जच्चा अस्पतालों में रश देखने को मिल रहा है और इसके लिए आप कोरोना वाले लॉकडाउन को शुक्रिया अदा कर सकते हैं। तालीम और ताल्लुम के लिए दर्द दिल रखने वाले अफराद का मानना है कि हुकूमत की तरजीहात में तालीम शामिल नहीं है और हुकूमती एहलकार अपनी नाअहली के इल्जाम वालिदैन पर लगाते हैं कि हर एक घंटे में 2 स्कूल खोलना हमारी औकात से बाहर है। यानी पाकिस्तान में हर एक घंटे में अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 704 बच्चे पैदा होते हैं, यानी रोजाना तकरीबन 17,000 बच्चे मुमलिकत खुदादाद में जन्म लेते हैं। दुनिया में आने वाले नए बच्चों के स्कूल का होना ना होना सानवी हैसियत इख्तियार कर जाता है जब आपके मौजूदा बच्चों के लिए बनाए गए स्कूल सिर्फ कागजों में मौजूद हों। और इससे भी संगीन मसला वो स्कूल हैं जहां बराए नाम पढ़ाई के नाम पर बच्चों को असबाक के रट्टे लगवाए जाते हैं और मासूम बच्चे किताबों से लदा थैला, जिसे स्कूल बैग कहा जाता है, वो ढोने पर मामूर होते हैं और नतीजतन हमारे मुस्तकबिल के मौमार की कमर ये वजन ढो ढो कर टेढ़ी हो चुकी होती है। और सिर्फ यही नहीं बल्कि अपने वजन से ज्यादा बोझ उठाने की वजह से बच्चों की न सिर्फ जहनी और जिस्मानी नशोनुमा मुतासिर होती है बल्कि कंधों और लोअर बैक पेन का मसला भी सामने आता है। इस सारी रामकथा में तजुर्बा मासूम बच्चों पर ही किया जा रहा है। आजाद अंदाजों के मुताबिक पाकिस्तान में हर स्कूल जाने वाला बच्चा अपने वजन का तकरीबन 25% वजन उठा रहा होता है और कुछ केसेस में यह वजन 30% से 40% के दरमियान पाया गया है। इसको समझने के लिए तसव्वुर करें कि आपका वजन 100 किलो है और आपको 25 किलो चावल की बोरी मुसलसल 10 साल सुबह शाम उठाकर कम से कम 1 किलोमीटर वॉक करनी पड़े तो क्या हाल होगा आपकी कमरे नुमा नाजुक कमर का।
پچھلے دنوں پاکستان میں خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے اپنے صوبے میں بچوں کے اسکول بیگز کے وزن کو محدود کرنے کا قانون منظور کر لیا گیا ہے، جس کے مطابق اب KPK کے بچوں کو کم وزن کے بیگز اٹھانا پڑیں گے۔ اس سلسلے میں KPK محکمہ تعلیم کی جانب سے اسکولوں کو ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ تمام اسکول زیر تعلیم بچوں کے لیے لاکرز اور کپ بورڈز بنوائیں۔ اس کے ساتھ ہی تنبیہ کی گئی ہے اور ایک انڈیپینڈنٹ مانیٹرنگ سیل بھی بنایا گیا ہے جو مانیٹرنگ کرے گا۔ جو اسکول اس حکم نامے پر عمل نہیں کرے گا تو اس کی ایڈمنسٹریشن کے خلاف قانونی چارہ جوئی اور 2 لاکھ روپے تک جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ آپ کے سامنے یہ لسٹ ہے جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہر کلاس کے بچوں کے اسکول بیگز کے لیے وزن کی حد مقرر کی گئی ہے۔ اب جہاں تک میری رائے ہے تو انتہائی خوشکن ڈیولپمنٹ ہے، بہتری کی جانب ایک اور قدم ہے اور اسے بارش کا پہلا قطرہ سمجھیں اور امید رکھیں کہ باقی صوبے بھی اس سے کچھ سیکھیں گے۔ لیکن ابھی بھی بین الاقوامی معیار سے ہم بہت پیچھے ہیں۔ آج دنیا بھر میں یہ اصول ہے کہ بچوں کا اسکول بیگ بچے کے مجموعی وزن کا صرف 10% ہونا چاہیے یا ہوتا ہے۔ یعنی اگر بچے کا وزن 20 کلو ہے تو اس کا اسکول بیگ زیادہ سے زیادہ 2 کلو وزنی ہونا چاہیے۔ دوسری طرف المیہ بھی ملاحظہ فرمائیں کہ آج 21ویں صدی کے تقریباً وسط میں پہنچنے کے بعد ہمیں خیال آ رہا ہے کہ بچوں کے اسکول بیگز وزنی ہوتے ہیں، انہیں ہلکا کیا جانا چاہیے، جبکہ آج دنیا پیپر لیس ٹیچنگ کی طرف توجہ مرکوز کر چکی ہے۔ بچوں کے وزنی اسکول بیگز پر تحقیق 1960 کی دہائی سے کی جا رہی ہے اور مغربی دنیا کے بہت سے ممالک تو 1980 کے عشرے سے ہی اس بات کے قائل ہو چکے تھے کہ بچوں کا اسکول بیگ ہلکا ہونا چاہیے اور انہوں نے تب سے ہی عمل درآمد شروع کر دیا تھا، اور ہم اب اس بات کا احساس کر رہے ہیں جب ہمارے پڑوسی ممالک میں اس بات پر زور دیا جا رہا ہے کہ گریڈ 5 سے بچوں کو کوڈنگ لازمی پڑھائی جائے گی۔ ہم ہر معاملے میں بھارت کا مقابلہ کرتے ہیں، لیکن تعلیم کے میدان میں مقابلہ کرتے وقت ہماری سانسیں پھولنے لگتی ہیں۔ اسی سال بھارت کی جانب سے نئی ایجوکیشن پالیسی متعارف کروائی گئی ہے جس میں طے کیا گیا ہے کہ اب سے گریڈ 6 سے بچوں کو کوڈنگ پڑھائی جائے گی، یعنی سی، جاوا اور پائتھون وغیرہ جیسی کمپیوٹر لینگویجز لازم کر دی گئی ہیں۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ کلاس 6 کے بچوں کو کوڈنگ پڑھانا ظلم ہے، تو یہ بھی سن لیں کہ 2013 میں برطانیہ کے اس وقت کے وزیر اعظم ڈیوڈ کیمرون کی جانب سے نیا نیشنل کریکولم متعارف کروایا گیا، جس کے بعد برطانیہ بھر کے اسکولوں کے لیے لازم قرار دیا گیا کہ 5 سال کی عمر سے، غور کیجئے گا، 5 سال کی عمر سے بچوں کو کوڈنگ پڑھائی جائے گی۔ ہمارے یہاں عمومی طور پر 5 سال کا بچہ کلاس 1 میں زیر تعلیم ہوتا ہے اور الف سے انار بے سے بلی پڑھ رہا ہوتا ہے اور چڑیا کوا اڑا رہا ہوتا ہے۔ شاید اسے کچھ یاد ہوتا ہے کہ کچھ عرصہ پہلے اس کی بھی چڑیا اڑائی گئی تھی، اور اگر بچہ سندھ میں رہنے والا ہے تو پھر ان بچوں کی طرح اسکول جانے کے بجائے جی اے بھٹو کے گانے پر مٹک رہا ہوتا ہے۔ یہ ویڈیو دیکھیں پھر مزید شیئر کریں گے۔ تو شرمیلا فاروقی کم از کم اپنے نام کو ہی تھوڑی عزت دے دیتی اور ان آؤٹ آف اسکول لیاری کے بچوں کی ویڈیو شیئر کرنے سے پہلے تھوڑا سا شرما لیتی تو اچھا ہوتا، کیونکہ خود سندھ کے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کا ماننا ہے کہ صوبہ سندھ کے کم از کم 40% بچے اسکول جانے سے محروم ہیں، اور 40% کا مطلب ہے کہ تقریباً 65 لاکھ بچے اسکول جانے سے محروم ہیں صرف ایک صوبے میں۔ اور 65 لاکھ کتنا بڑا فگر ہے اس کو سمجھنے کے لیے یہ دیکھ لیں کہ دنیا میں تقریباً 135 ملک ہیں جن کی آبادی 65 لاکھ یا اس سے کم ہے، اور اس میں کچھ ممالک ایسے بھی ہیں جن کی جی ڈی پی پاکستان سے کئی گنا زیادہ ہے، اور ہمارے یہاں یہ 65 لاکھ بچے اسکول نہیں جاتے۔ الحمدللہ جہالت میں خود کفیل بننے سے ہمیں کوئی نہیں روک سکتا۔ تو تعلیم کے ساتھ ہماری سنجیدگی کے نام پر دھبا ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان واقعی میں ترقی کرے تو ہمیں اپنا نصاب تعلیم جدید خطوط پر اثر نو تیار کرنا ہوگا۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم آج بھی اپنے بچوں کو اسکولوں میں ماؤس کی بورڈ پڑھاتے رہیں اور پھر توقع کریں کہ یہ بچے بڑے ہو کر کوئی انقلابی ٹیکنالوجی ایجاد کریں گے، جیسے کہ فیس بک جیسی انقلابی سوشل میڈیا ویب سائٹ جو 2004 میں بنائی گئی
ایک طالب علم کی جانب سے، اور آج دنیا بھر میں یہ فیک نیوز، الیکشن میں دھاندلی اور نریٹو شیپنگ کے لیے بدنام ہے۔ تو آنکھیں کھولیں، توجہ دیں، کچھ نیا سوچیں، اپنے حلقے کے نمائندوں سے تعلیم کے لیے بات کریں، مہم چلائیں۔ پکی سڑکیں، اچھی عمارتیں نہیں، بلکہ اپنے بچوں کے لیے اچھے اسکول مانگیں۔ اب تک جن دوستوں نے اس ویڈیو کو پورا دیکھا ہے، ان کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ اسے اپنے دوستوں کے ساتھ آپ ضرور شیئر کریں گے، کیونکہ میرا یقین ہے کہ اس ویڈیو کو دیکھنے والا ہر شخص تعلیم کا سپاہی بنے گا، اور ہم حکومت کی توجہ پاکستان کے سب سے بڑے مسئلے تعلیم اور اسکولوں میں پڑھائے جانے والے فرسودہ نصاب تعلیم پر دلانے میں کامیاب ہوں گے انشاءاللہ۔ تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام، واٹس ایپ پر شیئر کریں، اور جاتے جاتے اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیں گے۔ اللہ حافظ۔